नाज़रीन, खुदावंद यसुह मसीह नासरी के नाम में आप सबको सलाम। मैं आपका खादम, आपका होस्ट रेवरेंड डॉक्टर रॉबिन्सन अस्कर ईमान का सफ़र प्रोग्राम लेके आज फिर आपके सामने हाज़िर हूँ। और नाज़रीन, मैं आज खुदावंद के हुज़ूर में शुक्रगुज़ारी में आपके सामने आता हूँ कि आज का दिन और आज का ये प्रोग्राम जब हम करते हैं, और ये प्रोग्राम इन दिनों में जब हम खुदावंद यसुह मसीह के ज़िंदा हो जाने की खुशियाँ पूरी दुनिया में देखते हैं कि मनाई जाती हैं, तो मेरा दिल खुशी से भर जाता है कि खुदा ने मेरे लिए, आपके लिए, कुल आलम के लिए एक ऐसा इंतज़ाम कर दिया कि हम हमेशा की हलाकत से बच जाएं और हमेशा की ज़िंदगी में शामिल हो जाएं। और आजकल ये दिन जो चल रहे हैं, 2 दिन पहले तमाम दुनिया में मसीह के जी उठने की ईद मनाई गई, जिसको रेज़रेक्शन डे भी कहा जाता है, ईस्टर भी कहा जाता है। और हम दुनिया को ये नवीद देने के लिए आज फिर यहाँ पे मौजूद हैं कि यीशु ज़िंदा है, और वो ज़िंदा होके मुर्दों में से ज़िंदा होके आसमान पर उठा लिए गए, और आसमान पर जाते वक्त उन्हें 500 के करीब उनके शागिर्दों ने, और 12 शागिर्दों के साथ ये 500 की जमात थी जिन्होंने 40 दिन तक मसीह के साथ रफ़ाकत रखी, बातचीत करते रहे, मिलते रहे, और फिर मसीह को आसमान पर जाते हुए देखा। और जब वो आसमान पर जा रहे थे तो 2 फरिश्ते उनके पास आ खड़े हुए, उन लोगों के पास जो वहाँ थे, शागिर्दों के पास, और उन्होंने कहा कि जैसे तुम मसीह को जाते हुए देखते हो वैसे ही आते हुए देखोगे। और ये बात, ये खुशी की बात, शादमानी की बात कि यीशु जिंदा है, हम आप तक लेके आए हैं। और आज हम बात जब करेंगे और मसीह के जी उठने की बात करेंगे, मसीह के जी उठना क्यों ज़रूरी था, हम उस पर भी बात करेंगे, मसीह के जी उठने के शवाहिद पे भी बात करेंगे, और हम बात करेंगे कि मसीहा दुनिया की निजात के लिए जब आए तो हमें क्यों खुशी मनानी है। और आज का हमारा मौजू भी यही है कि क्या मसीह ज़िंदा हुए, और यही हम आपको नवीद देने के लिए आज यहाँ पे ज़िंदगी टीवी के इस प्रोग्राम में ईमान का सफ़र में आप मौजूद हैं। आप हमारे फेसबुक पेज ईमान के सफ़र को लाइक कीजिए, हमारे यूट्यूब पेज ईमान के सफ़र को लाइक कीजिए। ये प्रोग्राम आपके लिए एशिया सैट 7 पे जाता है, आप इस पर अपने अजीज़ों को बताएं, ख़ुद भी देखें। होशाना लाइव पे आप इस प्रोग्राम को देख सकते हैं। ज़िंदगी टीवी के ऐप को आप डाउनलोड कीजिए, आप उस पर इस प्रोग्राम को देख सकते हैं, और ज़िंदगी टीवी पर इस प्रोग्राम को देखते हैं। ईमान का सफ़र पेज पे आप इसको लाइव देख सकते हैं। और इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूं कि ये प्रोग्राम हम ख़ास तौर पे आज का प्रोग्राम आपको कहेंगे कि ज़रूर इसको शेयर कीजिए, ताकि बहुत से लोगों तक मसीह के जी उठने और ज़िंदा आसमान पर उठाए जाने की नवीद पहुँचे। जो लोग नहीं अभी तक जानते या इसको समझ नहीं पाते, उन तक भी इस प्रोग्राम को लेके जाएं, उन तक पहुँचाएं, ताकि खुदावंद यीशु मसीह का नाम इज़्ज़त और जलाल पाए, और खुदा का वो मंसूबा जो आलमगीर निजात का मंसूबा था वो भी दुनिया तक पहुँचे। आज इस प्रोग्राम पे जब हम बात करेंगे कि क्या मसीह ज़िंदा हुए, आज का हमारा टॉपिक ये है, तो आप ज़रूर इसको शेयर कीजिए और दूसरों तक पहुँचाएँ। और इस प्रोग्राम पे बात करने के लिए स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं एवेंजलिस्ट सैमसन सैमुअल। एवेंजलिस्ट सैमसन सैमुअल हमारे साथ पहले भी बहुत दफ़ा आ चुके हैं, बहुत अच्छे खुदा के खादम हैं, प्राइवेट अपना बिज़नेस करते हैं, इसके साथ साथ खुदा की खिदमत का काम भी करते हैं। एवेंजलिस्ट सैमसन सैमुअल, वेलकम टू द शो। आपको वेलकम करते हैं, और आप जैसे नौजवानों को देख के मुझे हमेशा खुशी होती है जब आप खुदा की खिदमत में आगे बढ़ते हैं। आज के मौजू की इब्तदाई आप क्या देंगे, मसीह के जी उठने पे आप क्या बताना चाहेंगे? मैं समझता हूँ कि आज का जो प्रोग्राम है, इसमें सबसे पहली हैरानकुन जो बात है वो तो ये है कि किसी का जी उठना ना तो बाप आदम से लेके जनाब मसीह तक पहले कभी हुआ था, और ना मसीह से लेकर आज तक कभी किसी का हुआ। बहुत से लोगों का शायद हमने सुना हो या लोगों ने सुना हो कि कोई शख्स मर गया था और वो फिर ज़िंदा हो गया, और वो 2 घंटे बाद, 5 मिनट बाद, 5-10 मिनट के बाद वो ज़िंदा हो गए, लेकिन वो शख्स फिर मर जाता है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह की ज़िंदगी के बारे में आज जो हम ये बात करने जा रहे हैं, उनका मुर्दों में से ज़िंदा हो जाना, अब वो हमेशा के लिए ज़िंदा हो गए हैं। और बाइबल में बताती है कि वो मुर्दों में से जी उठने वाला
پہلا پھل بنا. سو جب وہ پہلا پھل بنا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم بھی فالو کرنے والے ہیں. سو مسیح کا جی اٹھنا سب سے پہلے تو ایک ہسٹوریکلی ان اٹ سیلف ایک عجیب کانسیپٹ ہے جو کہ دوسرے کسی بھی مذہب میں ہمیں دیکھنے کو نہیں ملتا. کہیں پہ بھی اسلام کی بات کر لیں, ہم سکھزم کی بات کر لیں, ہندوازم کی بات کر لیں, 33 کروڑ بھگوان ہیں ہندوازم میں. ان میں سے ایک بھی بھگوان نے کبھی آج تک یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں مرنے کے بعد زندہ ہو گیا ہوں یا ہو جاؤں گا. سو یہ کلیم آف کرسچنز جو ہے, خدا یسوع مسیح کا کلیم تو میں نہیں کہوں گا, یہ ان کے شاگردوں کا کلیم ہے کہ ہم نے اسے دیکھا ہے. اور اس کے بعد خدا یسوع مسیح نے بارہا یہ ثابت کیا ہے لوگوں کو دکھائی دے کر, جیسے آپ نے ابتدائی میں ذکر کیا کہ وہ پہلے ایک عورت کو, خواتین کو نظر آیا, پھر اس کے بعد اپنے شاگردوں کو نظر آیا, دو اماؤس کے راستے پہ جا رہے تھے ان کو نظر آیا, اس کے بعد 500 لوگوں کو نظر آیا اکٹھے. تو اتنے لوگوں نے زندہ مسیح کو دیکھا اور اس کے زندہ ہونے کی اس بات کی وہ تصدیق کرتے رہے, اور اس حد تک تصدیق کرتے رہے کہ اپنی جان دینے تک بھی لوگ ان کو کہتے تھے کہ ہم ایکسیپٹ کرو کہ وہ نہیں زندہ ہوا, نہیں تو ہم مار دیں. کو کہتے تھے ہمیں مار دو, ہم جھوٹ نہیں بول سکتے. We have seen him. So that is how real the rising of Christ is from the dead. خدا کا شکر کرتے ہیں ہم اس بڑے زبردست خدا کے کام کے لیے, اور اس بڑے کام کے لیے جو یسوع مسیح نے کر دیا کہ عالمگیر نجات کے لیے, دنیا کی نجات کے لیے انہوں نے وہ کام جو باپ نے انہیں سونپا تھا وہ کر دیا. اور اس کام کو جب پورا کیا تو اس سے ہم نے پچھلا پروگرام کیا تھا جس میں انہوں نے صلیب پہ کہا کہ تمام ہوا, اور وہ تمام کیا ہوا ہم نے وہ بھی بتایا تھا کہ دنیا کی نجات کا کام تمام ہو گیا. دنیا کے لیے ہمیشہ کی زندگی جو ہے وہ ان کو دینے کے لیے وہ کام تمام ہوا. اور پھر جب زندہ ہوئے یسوع مسیح, تو یسوع مسیح ہم بھی بات کریں گے کہ کیسے وہ بہت سے موقعوں پہ, جگہوں پہ نظر آئے. لیکن ایک میں یہاں سے ذرا شروع کرنا چاہتا ہوں, تھوڑا سا مکاشفہ, پہلا باب اس کی 17 آیت میں لکھا ہوا ہے. اور یہ مکاشفہ جب انہوں نے یوحنا کو, اپنے شاگرد کو دیا, جب وہ پتمس کے جزیرے میں ہمیشہ کے لیے وہ قید تھے اور بڑی مشکل میں تھے, اور وہاں پہ خدا پھر بھی ان سے کام لے رہا تھا, اور وہاں پہ انہوں نے یہ ریولیشن, بک آف ریولیشن, آخری کتاب لکھی. اور اس میں یسوع مسیح نے لکھا کہ جب میں نے اسے دیکھا تو میں اس کے پاؤں میں مردہ سا گر پڑا. جب میں نے اسے دیکھا, یہ یوحنا عارف کہہ رہے ہیں, اور میں اس کے پاؤں میں مردہ سا پڑ گیا, اور اس سے یہ کہا, اور اس نے یہ کہا مجھ پر اپنا دانا ہاتھ رکھ, یہ کہہ کر مجھ پہ اپنا دانا رکھا کہ خوف نہ کر. پہلی بات, جب خداوند آتے ہیں, خدا کے فرشتے آتے ہیں, تو خوف کو دور کرتے ہیں. اور یہاں پہ لکھا ہے فیئر ناٹ, انگلش میں ایک بڑا خوبصورت مجھے ورڈ لگتا ہے. اور پھر انہوں نے جو دوسری بات کہی, بڑی اہم بات ہے, میں اول اور آخر ہوں. مطلب آئی ایم دا بگننگ اینڈ آئی ایم دا اینڈ, میں اول اور آخر ہوں, دنیا کی ابتدا. اور کلام مقدس میں ہم پڑھتے ہیں کہ ابتدا میں کلام تھا, اور کلام خدا کے ساتھ تھا, اور کلام ہی خدا تھا. یوحنا کی انجیل پہلا باب پہلی آیت. اور یہاں پہ یسوع مسیح کہہ رہے ہیں میں اول اور آخر ہوں. اور ریولیشن کی بک اب یہاں پہ کہہ رہی ہے اور میں زندہ ہوں, آگے کہہ رہے ہیں کہ میں اول آخر اور زندہ ہوں. کوئی آپ نے بڑی اچھی بھی بات کی کہ دنیا کے بڑے مذاہب ہیں, بڑے نبی آئے, بڑے پیغمبر آئے, کوئی بھی کسی کا دعویٰ نہیں کہ میں زندہ ہوں, اور کوئی زندہ ہے بھی نہیں, کیونکہ ہر ایک نے موت کا مزہ چکھا. یسوع مسیح نے بھی دنیا کی خاطر, میری خاطر, آپ کی خاطر قربان ہو کے موت کا مزہ چکھا, قبر میں رہے, لیکن پھر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے. اور وہ کہتے ہیں اور میں زندہ ہوں. آگے کہتے ہیں میں مر گیا تھا اور دیکھو عبدالآباد, فار ایور اینڈ ایور, عبدالآباد زندہ ہوں, عبدالآباد زندہ رہوں گا. اور پھر آگے بہت بڑی اہم بات ہے, اور موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں. فل اتھارٹی, فل اتھارٹی ان کے پاس ہے, موت کی بھی اور عالم ارواح کی بھی کنجیاں کس کے پاس ہے؟ یسوع مسیح خود فرما رہے ہیں. آپ اس کے تعلق سے ذرا بات کیجیے گا. ویسے بہت ہی خوبصورت بات ہے, اور بالکل آپ نے شروع کیا کہ اسے کہا کہ خوف نہ کھا, خوف نہ کر, ہے نا. اور اسی سے بڑی خوبصورت ایک ریفرنس مجھے یاد آ گیا, 2 Timothy chapter 1 verse 7 says, for God has not
given us the spirit of fear but of power and of love and sound mind. میں اس کو اردو میں آپ کے لیے پڑھتا ہوں. لکھا ہے کیونکہ خدا نے ہمیں دہشت کا روح نہیں دیا, خوف کا روح نہیں دیا, پس ہمارے بلکہ قدرت اور محبت اور تربیت کی روح دی ہے. سو خدا, جہاں پہ خدا آ جاتا ہے, جہاں پہ خدا کی کے ساتھ آپ چلنا شروع ہو جاتے ہیں, اور when you have God with you تو خوف بھاگ جاتا ہے. اسی لیے باپ ابراہیم کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو بالکل بنجاروں کی سی زندگی گزارتے تھے, وہ بھی جنگ لڑنے کے لیے اپنے نیفیو کو بچانے چلے جاتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ خدا میرے ساتھ ہے. داؤد ایک چھوٹا بچہ ہوتا ہوا ہے جاتی جولیت کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ خدا میرے ساتھ ہے. سو خدا کا روح جو ہے وہ خوف سے آزادی دیتا ہے. اور بے شک خدا نے یہاں پہ ہمیں بتا رکھا ہے کہ میں عبدالآباد زندہ ہوں, اور اس کے عبدالآباد زندہ ہونے کی مثال ہم سب سے پہلے تو دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو اس کے ساتھ تھے انہوں نے اس کو دیکھا. اس کے بعد آج تک لوگ دعویٰ کرتے ہیں, چاہے وہ ساؤتھ کوریا میں کوئی بدھسٹ کرسچن ہو رہا ہے, ایران میں کوئی مسلمان امام بھی کرسچن ہو رہا ہے, اور وہ میں ابھی کچھ دیر پہلے ایک ٹیسٹمنی سن رہا تھا, ایک مسلم تھے, وہ تبلیغ کے لیے ملیشیا کے شاید انڈونیشیا میں گئے ہوئے تھے, تو وہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ میں جیل میں تھا, کسی وجہ سے میں جیل میں پڑ گیا, اور وہاں پہ خدا یسوع مسیح مجھے نظر آئے اور اس نے مجھے کہا کہ جی میں زندہ تیرا خدا ہوں, کیونکہ میں وہ خدا کو مانگ رہے تھے, اسے دعا کر رہے تھے. سو دیر ہیز بین سو مینی انسٹنسز. گلشن ایستر, بلقیس شیخ, یہ سب وہ لوگ ہیں جنہوں نے خداوند یسوع مسیح کے زندہ ہونے کی مثالیں اپنی زندگی میں پرسنل لیول پر ایکسپیرینس کی ہیں, کہ وہ زندہ خدا جو ہے وہ آج بھی لوگوں کو وزٹ کرتا ہے, اینڈ ہی پرووز دیٹ آئی اسٹل ایم الائیو, اینڈ میں تمہاری زندگی میں کام کر سکتا ہوں. آمین آمین. اور ہمیں آپ نے بھی بات کی, اور میں چاہتا ہوں کہ ہم اس تک ضرور جائیں, اس بات تک بھی پہنچیں کہ کیسے مسیح جو ہیں کن کن کو نظر آئے. اور لیکن اس سے پہلے میں تھوڑا سا چاہتا ہوں کہ ہم ان واقعات کو دیکھیں. اور لکھا ہے کہ یوحنا کی انجیل اس کا 20واں باب اس کی 1 سے 18 آیت تک جب ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پہ یہ سارے واقعات بیان کیے گئے ہوئے ہیں. اور کتاب مقدس میں, انجیل مقدس میں لکھا ہوا ہے یہاں پہ کہ ہفتے کے پہلے دن مریم مگدلینی ایسے تڑکے کہ ابھی اندھیرا ہی تھا قبر پر آئی اور پتھر کو قبر سے ہٹا ہوا دیکھا. اور یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی دوسری آیت میں جو خاص طور پہ یہاں پہ لکھی ہوئی ہے, متی کی انجیل میں بھی اس کو دیکھیں اگر, تو وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ دیکھو ایک بڑا بھونچال آیا کیونکہ خدا کا فرشتہ آسمان سے اترا اور پاس آ کر پتھر کو لڑکا دیا جی, اور اس پر بیٹھ گیا. اس کی صورت بجلی کی مانند تھی اور اس کی پوشاک برف کی مانند سفید تھی. اور لکھا ہے وہاں پہ کہ نگہبان, چوتھی آیت میں لکھا ہے, اور اس کے ڈر سے نگہبان کانپ اٹھے اور مردہ سے ہو گئے. اب یہ بہت اہم بات ہے جو میں چاہ رہا تھا کہ ہم شواہد سے پہلے اس بات کو دیکھیں کہ اس وقت دنیا کی جو سب سے مضبوط ترین حکومت تھی وہ رومن امپائر تھی, اور رومیوں کی حکومت ہی اس علاقے کو بھی جو ہے وہ اس پر حکومت کرتی تھی. اور رومی حکومت کا پہرا قبر پہ لگایا گیا تھا. جب یسوع مسیح کو دفنایا گیا تو جو اس وقت کے سردار کاہن اور فقیہ اور فریسی تھے, انہوں نے کہا کہ یہ نہ ہو کہ اس کے شاگرد اس کو کہیں چرا کے لے جائیں, کیونکہ اس نے یسوع مسیح نے کہا تھا کہ میں تیسرے دن جی اٹھوں گا. ان کو پتا تھا کہ اس نے کہا ہے یہ, تو اور اس کے شاگرد کہیں لے نہ جائیں اور پھر وہ کہیں کہ یہ جی اٹھا ہے یا وہ اب یہاں نہیں ہے. تو انہوں نے کیا کیا تھا, ایک بہت زبردست پہرا رکھوایا تھا وہاں پہ, اور پھر اس قبر کے اوپر لکھا ہے کہ مہر کر دی گئی تھی, مہر کر دی گئی تھی. اور اس مہر کا مطلب تھا رومی حکومت کی مہر کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا, کوئی چھیڑ نہیں سکتا. اور لکھا ہے کہ وہ چال آیا اور فرشتہ جو ہے آسمان سے اترا اور پتھر کو لڑکا دیا. اب خدا کی قدرت کے آگے چاہے کتنی بڑی قدرت بھی کوئی آ جائے, قوت بھی آ جائے, حکومت بھی آ جائے, گاڈ ہیز اتھارٹی اوور آل دا پولیٹیکل پاورز. تمام دنیا کی سیاسی قوتوں پہ, تمام دنیا کی فوجی قوتوں پہ, تمام دنیا کی مذہبی قوتوں پہ, تمام دنیا کی جو ہے شیطانی قوتوں پہ, اور پوری دنیا پہ اختیار کس کا ہے؟ خداوند ہمارے خدا کا ہے. اور وہی اب اس فرشتے کو بھیج رہا ہے. اور لکھا ہے کہ وہ جب نگہبان ڈر کر کانپ اٹھے.
उन्होंने जब ऐसा जलाली फरिश्ता देखा, लिखा है कि उसकी पोशाक बर्फ़ की मानद सफ़ेद थी और बिजली की सी सूरत उसकी देखते हैं। ये बड़ी, इसको अगर आप इमेजिन करें तो एक अंधेरे में बैठे हुए, रात के अंधेरे में बैठे हुए वो शख्स हैं, सुबह का भी पौ फटने वाली है, अंधेरा होता है, और उसमें अगर ऐसा जलाली मंजर आए तो वो डर गए और लिखा है कि मुर्दा से हो गए। आप इस पर ज़रा कमेंट कीजिएगा। जी, ये बहुत ही दिस इज़ द फर्स्ट एविडेंस जो हमें कलाम मुक़द्दस में से मिलता है कि खुदावंद यीशु मसीह का ज़िंदा होना एक ऐसा ज़बरदस्त इवेंट था जिसको सबसे पहले तो कब्र के बाहर मौजूद जो उनके निगहबान थे उन्होंने इसको विटनेस किया। फिर उसके बाद जो लेडीज़, जो ख़वातीन वहाँ पर सुबह सवेरे आई थी, उन्होंने इसको देखा, और ये बिल्कुल ऐसे ही है क्योंकि इसकी तस्दीक अनाजील में हर जगह हो रही है। एक जगह लिखा है कि वो जो आज जो निगहबान थे उन्होंने इस बात के बारे में जब रबियों को बताया तो उन्होंने उनको बहुत सा पैसा दिया और उनसे कहा कि तुम कहना कि उसके शागिर्द उसको चोरी करके ले गए थे। और लिखा है कि ये बात आज भी यहूदियों के यहाँ राइज है और ये बात को इसी तरह वो फैलाते हैं। लेकिन इसके पीछे हकीकत क्या थी कि वो कभी भी ये इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं थे कि यीशु जिंदा हो गया। लेकिन जो शागिर्द उस वक्त सोग की हालत में थे, 3 दिन से दुख के आलम में थे और उसका इंतज़ार, वो सोच रहे थे कि हम इस, क्योंकि खुदा यीशु मसीह के ज़िंदा होने तक भी उसके शागिर्दों को भी इस बात का यकीन नहीं था कि खुदा यीशु मसीह जो अपने आप को कह रहा है कि मैं बादशाह हूँ या मुझे बादशाह के तौर पे यरूशलेम में दाखिला दिया जाए, तो वो क्यों कर मुमकिन है कि वो रोमियो के हवाले कर दिया जाए। सो इवन दे डिड नॉट कि उसके साथ ऐसा कुछ हो सकता है। जब हो गया तो वो यकीन नहीं कर रहे कि वो जिंदा हो गया है, जब तक कि वो उनको बार बार इस बात का यकीन नहीं दिला देता। पहले वो मरियम मगदलीनी को, फिर ख़वातीन को, फिर 2 शागिर्दों को जो अमाउस के रास्ते पे जा रहे हैं, फिर उसके बाद जो उनके 11 शागिर्द हैं जो ऊपर बालाखाना में हैं, उन सबको, और फिर उसके बाद गलील में जहाँ पे तुबा भी मौजूद है। बिल्कुल, हम इनको एक एक करके बल्कि देखेंगे, प्रॉपर एविडेंस के तौर पे हम इसकी बात करेंगे। लेकिन इस वक्त इस सवाले की तरफ ख़ास तौर पे कि अब ये जो पत्थर लुढ़काया गया, क्या ये मसीह को बाहर लाने के लिए लुढ़काया गया? मसीह तो कुदरत और इख्तियार रखने वाले कुल आलमों पे, मैंने बताया कि पूरी दुनिया पे इख्तियार, ये पत्थर लुढ़काया गया ताकि दुनिया देख सके, ताकि मरियम मगदलीनी और जितने और वो निगाहबान और सब देख सकें और जाके इख्तियार वालों को बताएं कि मसीह अंदर नहीं है, वो जिंदा हो चुके हैं। और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि हमारे मसीहा में वो कुदरत है और हमारे मसीहा में वो कुदरत के साथ साथ वो इख्तियार और अथॉरिटी है कि वो जो चाहें लिखा। वो खुद उन्होंने कहा कि मुझे अपने मौत पे भी इख्तियार है और मुझे अपने जो है जी उठने पे भी इख्तियार है। ये उनके अल्फाज हैं, मसीहा के अल्फाज हैं। और मैं यहाँ पे देखता हूँ कि ये जब पत्थर लुढ़काया गया है तो ये आज भी वहाँ पे लुढ़का हुआ तमाम दुनिया के लिए मौजूद है कि दुनिया जाए और देखती है। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त बिलियंस ऑफ लोगों ने इन 2000 सालों ने उस कब्र खाली को देखा है और यीशु मसीह का जिंदा होना, यीशु मसीह का जी उठना और यीशु मसीह का आसमान पर उठाया जाना, ये द मोस्ट यूनिक इवेंट ऑफ द हिस्ट्री है। कोई आज तक ना उस तरह पैदा हुआ, ना कुंवारी से कोई पैदा हुआ, ना उसकी ज़िंदगी भी भरपूर मोज़ात से भरी हुई और मुर्दों तक को जिंदा करने वाली। और फिर दुनिया के लिए मैं समझता हूँ कि ये इसको लोग कहते हैं कि इट्स अ ग्रेटेस्ट लव स्टोरी जो मसीह की है दुनिया से मोहब्बत के लिए, क्योंकि लोग एक दूसरे की मोहब्बत में तो जान देते हैं, आए हैं, बहुत से हम स्टोरियाँ सुनते हैं, बहुत सी कहानियाँ हैं, लेकिन दुनिया की खातर, उनकी निजात की खातर। और अभी आपने कहा था कि वो जब जा रहे थे शाहना एंट्री में तो वो उन्होंने वक्त वो मुकर्रर चुना, वो वक्त जो फसा
فصح کا تھا, عید فصح کا تھا, اور اس وقت میں وہ جب انٹر ہوئے ہیں تو عید فصح ایک ہفتے کے لیے منائی جاتی تھی. پہلے دن سفر شروع کرتے ہیں اور چوتھے دن جو ہے وہ 4 دن تک جو برا وہاں پہ قربان کیا جانا ہوتا تھا اس کو گھمایا جاتا تھا, ہیکل میں لایا جاتا تھا, اور یسوع مسیح 4 دن تک ملتے رہے, گھومتے رہے, پھرتے رہے. بڑے بڑے میں سمجھتا ہوں کہ ان کے معجزات ان دنوں میں بھی ہوئے. اور اس کو خاص طور پہ یہ بھی دیکھنا ہے کہ ارلی چرچ جب تھا, شروع کے چرچ نے نسان 10ویں مہینے, نسان کے 10ویں تاریخ کو, مہینے کی 10ویں تاریخ کو, اور پھر 14ویں تاریخ کو وہ جو ہے مناتے تھے, عید مناتے تھے. لیکن پھر اس کے بعد 2nd سینچری میں جو اس وقت کی جو بزرگ تھے اور کلیسیا کے اور کونسل تھی جو نائسیا کی, انہوں نے مل کے اس کو فیصلہ کیا کہ نہیں, کیونکہ وہ پہلے دن ہفتے کے یعنی کہ اتوار کے دن جی اٹھے تھے, اتوار کو عید قیامت المسیح ایسٹر منایا جائے, اور اس کے جو فرائیڈے کو ہے وہ گڈ فرائیڈے یعنی کہ وہ مقدس جمعہ جس میں دنیا کی نجات کے لیے مسیح کفارے پہ آسمان صلیب پہ چڑھ گئے. آپ اس کے تعلق سے ضرور بات. جی ڈاکٹر صاحب, آپ نے ذکر کیا کہ نسیا کی کونسل نے اس کا فیصلہ کیا 4ویں صدی میں کہ اتوار کو منایا جائے. سیکنڈ, ہاں نہیں 4ویں صدی تھی. نائسیاز کونسل اس میں 3rd سے شروع ہوئی تھی. جی 329 میں 325 میں ان کی فرسٹ میٹنگ ہوئی. لیکن یہ نہیں کہ انہوں نے فیصلہ کیا, خدا کے کلام کے مطابق بھی, موسوی شریعت کے مطابق بھی, جو خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کا دن ہے وہ آپ کے فصح کے بعد جو پہلا نارمل سبت آتا ہے یعنی سیٹرڈے, اس سے اگلا دن جو آئے گا سنڈے, اس دن پہلے پھلوں کی عید منائی جائے گی. اور خداوند یسوع مسیح ایگزیکٹلی فصح کے بعد جو فرسٹ سبت آیا اور سبت کے بعد جو پہلا دن یعنی سنڈے آیا وہ اسی دن زندہ ہوئے, وہ پہلے پھلوں کی عید تھی. سو خداوند یسوع مسیح نے عید فصح بھی پوری کر دی اور پہلے پھلوں کی عید بھی ایگزیکٹ اسی دن زندہ ہو کر مردوں میں سے پہلا پھل بن کر زندہ کیا. پولس رسول اس کا ریفرنس بھی دیتے ہیں. سو یہ خداوند یسوع مسیح نے بہار کی تینوں عیدوں کو, بلکہ ڈاکٹر صاحب اس میں ایک چھوٹا سا پوائنٹ ہے اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں آپ کو, اب وہ 3 عیدیں کیا ہوتی تھیں کہ پہلی عید عید فصح جو کہ 14ویں تاریخ کو شام کو منائی جاتی تھی, اس سے اگلا دن جو ہوتا تھا وہ بے خمیری روٹیوں کی عید منائی جاتی تھی, اور پھر اس کے بعد جو تیسری عید آتی تھی وہ ہوتی تھی پہلے پھلوں کی عید. فصح خداوند یسوع مسیح نے اپنے آپ کو برا پیش کر کے فصح پوری کی, اور پہلے دن ہفتہ کے پہلے دن مردوں میں سے زندہ ہو کر پہلا پھل ہونے کی عید خداوند یسوع مسیح نے پوری کی. اب یہ جو بے خمیری روٹیوں کی عید کی ہے اس میں 7 روٹیاں, اس کا ٹریڈیشن کیا ہوتا تھا کہ 7 روٹیاں لی جاتی تھیں, 7 روٹیاں لے کر اس میں اوپر 3 روٹیاں اوپر 3 روٹیاں نیچے, اور چوتھی روٹی جو ہوتی تھی اس کو لے کر اس کو توڑا جاتا تھا, اور آدھی روٹی کو ان 3 روٹیوں نیچے 3 روٹیوں کو اوپر چھپا دیا جاتا تھا, اور آدھی روٹی جو ہوتی تھی اس کو باندھ کے تو اس کو چھپا دیتے تھے. سو آپ دیکھیے کہ وہ 3 روٹیاں نیچے اور 3 روٹیاں اوپر وہ رات اور دن کو ظاہر کرتی ہیں, اور وہ ٹوٹی ہوئی روٹی مسیح کے بدن کو ظاہر کرتی ہے. اور ایگزیکٹلی 3 دن اور 3 رات کے بعد خدا یسوع مسیح مردوں میں سے زندہ ہوتے ہیں اور بے خمیری روٹیوں کی عید کو بھی پورا کرتے ہیں. سو پہلی 3 عیدیں خدا یسوع مسیح نے بالکل شریعت کے, موسوی شریعت کے مطابق, اس نے کہا تھا میں شریعت کو منسوخ کرنے نہیں بلکہ پورا کرنے ہوں, انہوں نے تینوں عیدوں کو پورا کیا. پھر اس کے 40 دن کے بعد تک وہ نظر آتے رہے. 50ویں دن انہوں نے کہا کہ پاک روح ملے گا, اور جسے یہودی ہفتوں کی عید کہہ کے مناتے تھے اس کو کرسچنز نے پینتیکوسٹ کی عید کہہ کے منانا شروع کر دیا, وہ بھی ایگزیکٹ ڈے پہ پوری ہوئی. سو خداوند یسوع مسیح کا نہ صرف اس کا پیدائش بڑی یونیک ہے, اس کی زندگی بڑی یونیک ہے, اور اس کی موت اور موت کے بعد زندہ ہو جانا, اور اتنی جو عیدیں ہیں 4 عیدوں کو لٹرلی 50 دن کے اندر پورا کر دینا, کتنی خوبصورت طریقے سے ہمارا خدا ایک پلان کے مطابق کام کرتا ہے. بالکل. میں اپنے ناظرین سے اس وقت کہوں گا کہ آپ ضرور ہمارے فیس بک پیج ایمان کے سفر کو آپ لائک کیجئے, فالو کیجئے, یوٹیوب کے پیج کو ایمان کے سفر کو آپ لائک کیجئے, اور ہمارا جو واٹس ایپ نمبر ہے خاص آپ کے لیے, اگر کوئی بھی آپ کا سوال ہے +44 793 117 4775. میں پھر سے ریپیٹ کر دیتا ہوں, اسکرین پہ بھی یہ نمبر آ رہا ہے آپ کے لیے, +44 793 117
4775, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है ख़ास। आप इस पे हमें अपना सवाल लिख के भी भेज सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं। आप हमें ज़िंदगी टीवी हमारी स्काइप आईडी है, उस पर भी कॉल कर सकते हैं आप। और आप हमें ख़ास तौर पे अपना सवाल फेसबुक पेज पे भी जहाँ देख रहे हैं लिख के भेजना चाहें तो आप भेज सकते हैं। फिर से कहूँगा कि आप ज़रूर हमारे पेज को लाइक कीजिए और इसको आप ज़रूर शेयर कीजिए। हमारे पास एक सवाल भी है, आप ज़रा तब तक कोई अगर तबसरा करना चाहें आज के इस ख़ास तौर पे इस वक्त के लिए कि ये मौत को दुश्मन कहा गया। ये एक सवाल है कि मौत को पहला करंथियों 15 बाब उसकी 26 सबसे पेशा दुश्मन जो नेस किया जाएगा वो मौत है। इससे क्या मतलब है, क्या है वो? जी, सबसे पिछला तो सबसे पहले इसको समझने कि ये पिछला दुश्मन क्या है। दिस इज़ द लास्ट वन। इसका मतलब है कि खुदा ने इससे पहले सब चीज़ों का बंदोबस्त कर दिया है। हम मुकाशफा की मेरा ख्याल 20 के बाद में आ जाते हैं तो वहाँ पे भी हमें नज़र आता है कि खुदा हर चीज़ को सीक्वेंस से शुरू करता है। ये सबसे पिछला, इसको लास्ट भी कहा जा सकता है और सबसे पहला भी कहा जा सकता है। सबसे पहला दुश्मन बन गया था ये हमारा, जब बाप आदम ने और अम्मा हवा ने गुनाह किया तो वो लिखा है कि खुदा ने उनसे कहा था कि जिस दिन तूने गुनाह किया तू मरा। अब लोग कहते हैं कि जी वो तो उस दिन नहीं मरे थे, उससे पहले वो उसी दिन मर गए थे। अब वो उनके जो दिन थे, हम जब पैदा होते हैं तो हमारे सारे लिखे ना, ज़बूर 139 में लिखा कि उसने तुम्हारे दिन अपनी किताब हयात में लिख रखे हैं, यानी एग्जैक्ट डेज हैं। तो जिस दिन मैं पहला दिन जिंदा हो जाता हूँ या मैं गुजार लेता हूँ तो मेरे दिन कम होने शुरू हो गए। मेरी मौत प्री डेस्टिन्ड है और मेरे दिन कम होने शुरू होते। सो बाप आदम और अम्मा हवा भी उस दिन मर गए थे, बिकॉज उससे पहले मौत उन पे लागू ही नहीं थी, लेकिन बिकॉज ऑफ द सिन। बिल्कुल बिल्कुल। और ये एक्चुअली जो आप बात कर रहे हैं बिल्कुल दुरुस्त कर रहे हैं, दैट वाज अ स्पिरिचुअल डेथ। स्पिरिचुअल इसलिए कि उस वक्त तक मौत का कोई तसव्वुर था ही नहीं, मौत आने की कोई बात थी ही नहीं। खुदा ने इंसान को बनाया था और मौत की कोई बात उसके पास, जब खुदा के पास जब है इंसान, वो उस बाग एदन में खुदा खुद मिलने आता था, तो वो स्पिरिचुअल डेथ की बात थी कि वो स्पिरिचुअली खुदा से और इंसान का जो राब्ता वो मुनक़ता हो गया, वो गुनाह बीच में आ गया और इस वजह से ये डेथ हुई। और पहला करंथियों 15 बाब और उसकी 55 आयत में इसीलिए लिखा है कि जब मसीह ने अपने आप को जो है सलीब पे कुर्बान कर पे मौत और कब्र पे फतह पा ली, तो वहाँ पे करंथियों में लिखा हुआ है इसमें, ऐ मौत तेरी फतह कहाँ रही, ऐ मौत तेरा डंग कहाँ रहा। यानी कि मसीह ने उस डंग को जो वो कह लें कि इंसान को ख़त्म करता था स्पिरिचुअली, उसको निकाल दिया और दोबारा से वो जुदाई का जो दीवार थी, गुनाह और इंसान, खुदा और इंसान के दरमियान जो गुनाह था वो दीवार बनी थी, वो यीशु मसीह ने गिरा दी। और मसीह का शागिर्दों पे ज़ाहिर होना आपने बात की थी, हम अब उस पर थोड़ा सा आ जाते हैं। मैं चाहता हूँ इसको हम थोड़ा सा क्लियर करें स्टेप बाय लोगों के लिए, क्योंकि पहली बात मरियम मगदलीनी की हमने भी पढ़ा, और मरियम मगदलीनी है जो वो लूका 24 बाब, लूका की इंजील मुकद्दस में लूका की इंजील 13 बाब 35 आयत तक ये सारा वाक़या लिखा हुआ है। यूहन्ना की इंजील 20 बाब यूहन्ना की इंजील 20 बाब और पहली आयत से 18 आयत तक ये सारा वाक़या उसमें लिखा है कि वो जब कब्र पे गई, और जब वो कब्र पे गई है और लिखा है कि पत्थर को लुढ़का हुआ पाया, और फरिश्तों को जब वो ये औरतें उसके साथ जो थी वो देखती हैं, तो वो लिखा है कि वो भागी शागिर्दों के पास गई और शागिर्दों को जाके बताया कि आओ देखो यीशु की कब्र खाली है। मैं इसको ब्रीफ कर रहा हूँ, शॉर्ट कर रहा हूँ वक्त की वजह से। और इसमें ख़ास तौर पे एक जो बात नज़र आती है कि वो शागिर्द भी आए और उन्होंने भी उस कब्र खाली को देखा, और उसके बाद जब वो लिखा है चले गए तो मरियम जो है वो वहाँ पे है। वो अभी तक मतलब कि वहाँ से जुदा होने के लिए तैयार नहीं है कि मेरा मसीह कहाँ है, और वो मसीह को जब उसके लिए वो ढूंढ रही है, रो रही है, तो लिखा है कि मसीह उस पर ज़ाहिर हो गए और मसीह ने लिखा है कि उससे बात की और उसने मसीह का दीदार हासिल कर लिया। और मैं आज भी कहता हूँ कि जो दोज इंग्लिश में वर्ड है, दोज हु वेट अपॉन द लॉर्ड, वो उसको देख लेते हैं, पा लेते हैं, जो उसका इंतज़ार करते हैं
हैं, जो उसके कदमों में झुके रहते हैं, जो उसके साथ जो है ना, वो मरियम कहती है कि तुमने कहाँ रखा है मुझे, बागबान समझ के कहते कहाँ रखा है मुझे बताओ, मैं उसको अपने साथ ले रहा हूँ। जो उसको अपने साथ लेके जाना चाहते हैं खुदा उनको मिल जाता है। और आज भी कोई भी ऐसे लोग जो मुतलाशी हैं, जो मसीह की तलाश में हैं, या अपने अंदर इत्मीनान चाहते हैं, खुशी चाहते हैं, शादमानी चाहते हैं, मसीह को हासिल करके हमेशा की ज़िंदगी चाहते हैं, तो आज भी आपको मरियम की मिसाल आपके लिए मौजूद है। वो इंतज़ार करती रही, सब चले गए, लेकिन वो खुदा के कदमों में वहाँ पे उस जगह बैठी रही तक के, और उसको मसीह का दीदार मिल गया। दूसरा आगे चलते हुए दूसरी जो है, आप इसको एक्सप्लेन कीजिएगा। जब यीशु मसीह उसी दिन, अब ये वो सेम डे का वाक़या है, पहले मरियम मगदलीनी को मिलते हैं, अब उसके बाद वो दो शागिर्द जब वो अमाउस गाँव था उसकी राह पर जब वो जा रहे थे, आप इस वाक़या को ज़रा बयान कीजिएगा। ये लूका 24 बाब 13 से 35 में लिखा हुआ है, आप बुक से इसको बताइएगा कि कैसे ये उन दो शागिर्दों पे ज़ाहिर हुए। डॉक्टर साहब, ये इंतहाई ज़बरदस्त वाक़या है, इंतहाई ज़बरदस्त वाक़या है, क्योंकि वहाँ पे हमें नज़र आता है कि बाकायदा लिखा हुआ है कि एग्जैक्ट फासला है इसको बहुत से लोग इंग्लिश कुछ स्कॉलर्स ने, टीचर्स ने इसको लिखा हुआ है 7 माइल बाइबल स्टडी। खुदा यीशु मसीह ने 7 मील का, 20 को लिखा हुआ है उर्दू में, इसको 20 को का जो फासला वो 7 मील बनता है। तो 7 मील खुदा यीशु मसीह उनके साथ चल रहे हैं और उनको स्टडी दे रहे हैं, उनको तौरेत में से, उनको सहाइफ अंबिया में से, तनाख में से कम्प्लीटली बता रहे हैं कि कहाँ पे मसीह का जो है वो ये लिखा है कि वो आएगा और वो दुख उठाएगा और वो मारा जाएगा। और वो उसके बाद जब वो वहाँ पहुँचते हैं और अपने आप को आश्कारा करते हैं। सो इसके बारे में बहुत ज़बरदस्त बात जो हमें नज़र आती है, मैंने इसके ऊपर मैंने एक टॉपिक किया था, पोस्ट रेजरेक्शन मिनिस्ट्री ऑफ क्राइस्ट, जिसमें हमने ग्लोरीफाइड बॉडी और खुदा यीशु मसीह के जी उठना, उनकी कितनी दफ़ा वो कहाँ किस किस को नज़र आए, क्या सीक्वेंस था, उसके ऊपर एक डिटेल स्टडी है। सो यहाँ पे हमें नज़र आता है कि हमें चंद एक बातें नज़र आती हैं कि खुदावंद यीशु मसीह के मुर्दों में से ज़िंदा होने के बाद जितने भी वाक़यात मौजूद हैं, चाहे वो यरूशलेम में है या काना गलील में है या कहीं पे भी गलील में है, वो कहीं पे भी हैं, उनमें कहीं पे भी खुदावंद यीशु मसीह की शक्ल उनकी ज़मीनी ज़िंदगी वाली शक्ल नहीं है, और वो पहचान अपनी दे देते हैं जब वो जलाली बदन चाहता है कि मैं पहचान दूं। एक्चुअली मैं इसको जब देखता हूँ ना, और लिखा है कि वो ज़ाहिर रास्ते में चल रहे होंगे, अंधेरा रात का अंधेरा, शाम का वक्त है, दिन का टाइम है, यहाँ पे लिखा हुआ है जो है इसको। और देखो उसी दिन बिल्कुल ठीक है, 2 आदमी इसी गांव की तरफ जा रहे थे, गांव हाउस है, लेकिन लिखा है कि जब, जो असल बात मैं करना चाह रहा हूँ, कि जब वो उनके साथ खाना खाने बैठा जी, तो ऐसा हुआ कि उसने रोटी ली, बरकत दी और तोड़कर उनको देने लगा। अब मैं इसको ऐसे देखता हूँ कि जब वो रोटी लेके तोड़कर उनको दे रहे हैं, तो उन्होंने उसके हाथों में वो जो कील ठोके गए थे वो निशान देख लिए होंगे कि ये तो वही मसीह है। और तब लिखा है कि जो है उस पर उनकी आंखें खुल गईं। अब ये भी बात ये है, जो वो बात हम कर रहे थे कि चाहे वो दिन की रोशनी है या रात की, उस वक्त तक उनकी आंखें इसलिए नहीं खोली गई कि मसीहा, जैसे आपने बताया कि उनको सारे नविश्ते बता रहे थे कि क्या क्या होना जरूर है, उनको याद दिला रहे थे कि देखो ये कलाम में लिखा हुआ है। और इसके साथ 21वीं आयत में जो है, और उसमें उनकी आंखें खुल गई, बस उसी घड़ी उठकर यरूशलेम को लौट गए और उन 11 उनके साथियों को इकट्ठा पाया। एक सवाल हम ले लेते हैं, फिर हम इसको आगे करते हैं। क्या वजह है कि कुरान मसीह की मुर्जाना पैदाइश को मानता है, उसके मुर्जात को मानता है और उसके आसमान पर अब तक ज़िंदा होने को मानता है, लेकिन उसकी मौत का क्यों इनकार करता है? तो मैं इसका पहले थोड़ा सा जवाब देता हूँ कि देखें, इस दुनिया पे आज तक इब्लीस ने बहुतों के जहनों को बंद किया हुआ है, और इब्लीस नहीं चाहता कि अगर वो उस बर्रा, वो जो खुदा का बर्रा जो गुनाह की माफ़ी के लिए कुर्बान हो गया, अगर उसकी मौत को मान लिया जाए, उसकी कुर्बानी को मान लिया जाए और उसकी रेजरेक्शन को मान लिया जाए, तो फिर इब्लीस का काम ख़त्म हो जाता है।
اس لیے وہ بہت سے لوگوں کو, جیسے داؤد کے تعلق سے بھی یہ لکھا ہوا ہے, ایک دفعہ کلام میں ایک جگہ لکھا ہے کہ اور ابلیس اس میں سما گیا. پھر یہودا اسکریوتی کے تعلق سے لکھا ہے کہ اور ابلیس اس میں سما گیا. تو ابلیس بہت سے لوگوں کو مختلف طریقوں سے, بڑے بڑوں کو, میں نے داؤد کا نام لے لیا, کتنا بڑا نبی, اس سے بڑے نبی تو نہیں آئے دنیا میں, اور جتنے بھی نبی آئے تو کتنے بڑے بڑے جو لوگوں کو اس نے پکڑ لیا. وہ نہیں چاہتا, ابلیس نہیں چاہتا کہ یہ حقیقت دنیا تک پہنچے کہ یسوع مسیح جو خدا کا برا اس دنیا میں آیا, وہ قربان ہوا اور وہ گناہ کی جو قربانی دے چکا ہے. اور وہ چاہتا ہے کہ دنیا اسی چکر میں پڑی رہے کہ ابھی تک مسیحا نے آنا ہے, یا اس نے قربانی ابھی تک دی نہیں ہے, قربانی ابھی تک ہوئی نہیں ہے, اور قربانیوں کا چکر چلتا رہے اور انسان اسی طرح گناہ میں پڑتا رہے. آپ ذرا اس میں کوئی بات ایڈ کرنا چاہیں تو ضرور کیجیے. جی ڈاکٹر صاحب, اناجیل میں ہمیں یہ واقعہ ملتا ہے, کرنتھیوں میں بھی میرا خیال اس کا ذکر ہے کہ خداوند یسوع مسیح جب مردوں میں سے زندہ ہو گئے تھے, ان کے شاگردوں نے ان کو دیکھا, ان سے بہت دفعہ ملاقات کی, اور پھر اس کے بعد لکھا ہے کہ 500 کے قریب جو تھے تخمیناً بھائی تھے, انہوں نے بھی زندہ مسیح کو دیکھا. لیکن لکھا ہے ان میں سے بھی بعض نے اس کا یقین نہیں کیا. اگر لوگ مردوں میں سے زندہ ہوئے مسیح کا انکار کر سکتے ہیں تو آپ اس چیز کے لیے پریشان نہ ہو کہ کون مانتا ہے کون نہیں مانتا. یو جسٹ کیپ آن پریچنگ the word of God. اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ خدا یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو جب یہ بتایا تو اس نے ان کو یہ بتایا کہ یہ سارے نوشتے لکھے ہوئے تھے میرے بارے میں جن کا پورا ہونا ضرور تھا. اور میں اس کے لیے آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں. لوکا کی انجیل میں اس کا 24واں باب ہے اور اس کی 24ویں نہیں سوری میں اردو میں تھوڑا ویری بیڈ, 46 ہے میرا خیال ہے. اور لکھا اور ان سے کہا, یوں لکھا ہے کہ مسیح دکھ اٹھائے گا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا. سو خدا یسوع مسیح خود اپنے منہ سے اپنے شاگردوں کو بتا رہے ہیں کہ میرے بارے میں یہ لکھا تھا کہ میں جی اٹھوں گا. اگر کوئی مانتا ہے تو اچھی بات ہے, نہیں مانتا تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اب اسلام کے بارے میں پرابلم یہ ہے کہ آج کل ان کے اپنے اسکالر جو ہیں, ایک اسکالر ہے ان کا نام ہے, میں اگر آپ اجازت دیں تو شیخ عمران حسین نام ہے ان کا. تو شیخ عمران حسین صاحب نے وہ بڑے منجے ہوئے اسکالر, انہوں نے ایکسیپٹ کیا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی ڈیتھ واقعہ ہی ہوئی ہے اور صلیب پر ہی ہوئی ہے. اور اس کے بارے میں آج کل بہت وہ کلپ بہت مشہور ہے اور بہت وائرل بھی ہے, کیونکہ بہت سارے اسکالر جو پہلی بات تو وہ مانتے نہیں ہیں کہ جن کی ڈیتھ ہوئی ہے, پھر اگر مانتے ہیں کہ ڈیتھ ہوئی تو وہ کہتے ہیں کہ جی ان کی شکل بدل گئی. سو اسلام کی میں آئی وڈ سے کہ لیٹس پریچ کرائسٹ. بالکل, اور یہ اسی لیے میں کہتا کہ ہم جو واقعات ہیں ان کو دیکھیں کہ اصل واقعات جو انجیل مقدس میں ہیں, انجیل کو مسند مانا جاتا ہے, مسند ہے, اور اس کا ایک ایک لفظ جو ہے خدا کے الہام سے اور لکھوایا گیا. اور یہاں پہ لکھا ہے کہ آگے وہ کہتے ہیں کہ بے شک 34ویں آیت میں وہ کہہ رہے تھے کہ خداوند بے شک جی اٹھائے اور شمعون کو دکھائی دیا. اور پھر اس کے بعد اسی شام میں وہ لکھا ہے کہ جب شاگرد ایک جگہ اکٹھے تھے اور آپس میں وہ باتیں کر رہے تھے, لکھا 36ویں آیت میں, یہ لوکا کی انجیل 24ویں باب کی 36ویں آیت میں وہ باتیں کر رہے تھے کہ یسوع آپ ان کے بیچ میں آ کھڑا ہوا اور ان سے کہا تمہاری سلامتی ہو. پہلی بات یہ ہے کہ یسوع مسیح پرنس آف پیس, سلامتی کا شہزادہ, سلامتی لے کے آتا ہے, اور وہ لوگوں پہ سلامتی جو ہے وہ ان کو دیتا ہے. ان لوگوں کو اس کے اوپر سلامتی کی دعا کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ ہی ہمسیلف از پرنس آف پیس. دنیا کے نبیوں کے لیے ان کے لیے دعائیں کی جاتی ہیں, پیس بی اپون ہم یا جیسے بھی ہے, لیکن میں کہتا ہوں کہ یسوع مسیح تو دنیا کو خود اطمینان بانٹتا ہے, وہ اطمینان کا سر چشمہ ہے. اور لکھا ہے 39ویں آیت میں, میرے ہاتھ اور پاؤں دیکھو. اب یہ یسوع مسیح مخاطب ہیں, میرے ہاتھ اور پاؤں دیکھو کہ میں ہی ہوں, مجھے چھو کر دیکھو, کیونکہ روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی جیسا مجھ میں دیکھتے ہو. مطلب کہ اب وہ ان کو فزیکلی اپنا جو ہے چیک اپ کروا رہے ہیں, بتا رہے ہیں کہ مجھے چیک کر کے دیکھو, روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی. اور پھر وہ ایک اور اس میں بات کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ روح جو ہے وہ کھاتی پیتی نہیں, تمہارے پاس یہاں کچھ کھانے پینے کو ہے. اور وہاں لکھا ہے کہ انہوں نے 42ویں آیت میں لکھا ہے, انہوں نے اسے بھنی ہوئی مچھلی کا قتلہ دیا, اس نے لے کر ان کے روبرو کھایا.
آمین. تو یہ سارے شواہد جو ہیں ہم آگے بھی مزید بھی اس میں دیکھیں گے. میں چاہوں گا کہ آپ یوحنا کی انجیل میں سے اگر 20واں باب 26ویں آیت میں اب 8ویں روز کا ذکر ہے. 8ویں روز اب 8 دن گزر چکے ہیں. اب 8ویں روز میں لکھا ہے کہ وہ پھر کیونکہ اس والی سٹنگ میں اس والی جب جس مسیح جو تھا توما نہیں تھا. جی بالکل. اور توما نے جب شاگردوں نے بتایا تھا اس کو کہ یسوع مسیح ایسے آئے اور ہم نے دیکھا اور یہ وہ کہتا ہے میں جب تک اپنی انگلیاں اس کے ہاتھ میں نہ ڈال دوں اور پسلی میں اس کا اپنا ہاتھ ڈال کے نہ دیکھ لوں میں یقین نہیں کروں گا. اور اب یہ واقعہ ذرا بیان کیجیے گا. واو پریز گاڈ. جی جناب توما کو دی پروفٹ یا اپوسل ٹو انڈیا بھی کہا جاتا ہے. ہم ان کی محنت کا پھل ہیں یا ان کی خداوند کے لیے محبت جس کے لیے انہوں نے انڈیا میں آ کر خدمت کی اس کا پھل ہے. اور یہ وہی توما ہیں جو کہ واقعی ہی پہلی شام جب خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو پہلی دفعہ سب شاگردوں کو نظر آئے اور یہ یروشلم کا واقعہ تھا وہاں پر وہ نہیں تھے. میری قائلیت ہے کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے اس وقت تک شاگرد یروشلم میں نہیں ہیں وہ گلیل میں ہیں کیونکہ ان کو فرشتہ نے بھی کہا اور خداوند یسوع مسیح نے خود بھی ان سے کہا کہ تم سے پہلے گلیل کو میرے بھائیوں کو کہنا. عورتوں سے کہا تھا کہ میرے بھائیوں سے کہنا کہ وہ گلیل کو جائے میں ان کو گلیل میں ملوں گا. تو یہ واقعہ گلیل کا ہے اور یہ 1 ہفتے بعد کا ہے. سو ایگزیکٹلی پہلا سنڈے خداوند یسوع مسیح زندہ ہوئے. اگلے سنڈے کو خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو پھر گلیل میں ملتے ہیں. اور توما جو ہے وہ یہاں پہ بڑا ایک زبردست ایک جملہ کہتے ہیں. خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں مگر ان میں سے بس باقی شاگرد اس سے کہنے لگے کہ ہم نے اسے دیکھا ہے وہ انہوں نے ان کا یقین نہیں کیا ہے. تو پھر اس نے توما سے کہا اپنی انگلی پاس لا کر میرے ہاتھوں کو دیکھ اور ہاتھ پاس لا کر میری پسلی میں ڈال اور بے اعتقاد نہ ہو بلکہ اعتقاد کر. توما نے جواب میں اس سے کہا اے میرے خداوند اے میرے خدا. سو یہاں پر توما نے ان کے دس از ناٹ اے اسمال فریز جو اکثر ہمارے مسلمان جو وہ لوگ ہیں وہ کرتے ہیں کہ جی وہ خداوند نہیں انہوں نے کبھی بھی کہا انہوں نے کبھی نہیں کہا. یہاں پہ بھی جب توما نے کہا ہے میرے خداوند اے میرے خدا خداوند نہیں صرف کہا ساتھ خدا بھی کہا. تو اور ایک بات خاص طور پہ جو ان کو کہی میں آج اپنے ناظرین کو بھی کہنا چاہتا ہوں. یسوع مسیح نے اس کے کہا تھا 27ویں آیت میں پھر اس نے توما سے کہا اپنی انگلی لا کر میرے ہاتھوں کو دیکھ اور اپنا ہاتھ لا کر میری پسلی میں ڈال اور بے اعتقاد نہ ہو بلکہ اعتقاد کر. آج خداوند آپ سے بھی کہہ رہا ہے بے اعتقاد نہ ہو فیتھ لیس نہ ہو. ہیو فیتھ. خدا کے اوپر یسوع کے اوپر ایمان لائیں کیونکہ ایمان لانا ہی آپ کی نجات کا راستہ بن جائے گا آپ کی آنے والی نسلوں کی نجات کا راستہ بن جائے گا. اور ایک بات بڑی خوبصورت ہے جو 29ویں آیت میں لکھی ہوئی ہے یہاں پہ. یسوع نے اس سے کہا یعنی توما سے کہا تو مجھے دیکھ کر ایمان لایا ہے. مبارک وہ ہیں جو بغیر دیکھے ایمان لائے. آپ جو اس وقت دیکھ رہے ہیں آپ نے یسوع کو نہیں دیکھا. میں نے یسوع کو اس طور پہ نہیں دیکھا فزیکل میں جب اس وقت ہم نہیں تھے. لیکن یہاں پہ یسوع مسیح کہہ رہے ہیں زیادہ مبارک وہ ہیں. آپ زیادہ مبارک لوگوں میں شامل کیے گئے لوگ ہیں جو ایمان لے آتے ہیں جو ایمان لا کے یسوع مسیح پہ اس کے پیچھے چلتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے کہ ہم ایمان لا کے اس بڑے رتبے میں شامل ہو جائیں زیادہ مبارک لوگوں کے رتبے میں شامل جائیں. ہمارے پاس ایک اور سوال ہے آپ اس کا جواب دیجیے گا ذرا پہلے پھر میں مرزا غلام احمد قادیانی کا یہ دعویٰ ہے کہ مسیح صلیب پر بے ہوش ہوئے تھے اور دوبارہ ہوش میں آ کر کشمیر چلے گئے اور وہاں 120 سال تک زندہ رہے اور وہاں ان کی قبر ہے. آپ مرزا کہ اس دقیانوسی خیال کی تردید کیسے کرتے ہیں؟ یہ بہت میں نے اس کے بارے میں جب تھوڑا سا ریسرچ کی تھی تو میں نے دیکھا کہ جی مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کا کیا ریزن تھا کسی بھی قبر کو یسوع کی قبر کہنے کے پیچھے. تو لکھا ہوا ہے کہ جی وہ جب گئے تو انہوں نے دیکھا کہ وہاں جو قبر ہے اس قبر پہ روزریاں پڑی ہوئی ہیں اور وہاں پہ کینڈل جل رہی ہے جو جلتی جا رہی ہے بجھ نہیں رہی. اب اور اس سے انہیں اندازہ ہوا کہ یہ قبر جو ہے وہ مسیح کی ہے.
اب دنیا بھر میں کسی بھی چیز کے بارے میں کوئی ایویڈنس کی بات کی جاتی ہے تو یہاں تو بندہ اپنا خیالی. اب دیکھیے ہم جس کتاب کا ریفرنس جس کتاب کو ہم ایز ریفرنس یا ایویڈنس کے طور پہ یوز کر رہے ہیں, وہ کتاب 1600 سال میں لگ بھگ 40 لوگوں نے لکھی ہے, اور ایسے لوگ جو ایک دوسرے کو جانتے نہیں, اور میسیج کوہیرنٹ میسیج ہے, ملتا جلتا میسیج ہے. اور اس کے بارے میں بہت ساری سائنٹیفک ریسرچز اور ایکوی ڈسٹینس سیکوینس لیٹرز اور جو ان پہ جو ساری ریسرچ ہوئی ہے وہ یہ ثابت کرتی ہے کہ یہ کتاب آسمانی ہے, یہ ہیومن ورک نہیں ہے, یہ انسانی کام ہو نہیں سکتا. تو ہم اس کو ریفرنس کر رہے ہیں. میں اگر آج اٹھ کے ایک بات اپنے دل سے کوئی کہہ دوں تو اس کا کیا کوئی وزن ہے, یا اس بات کو کیا ثابت کر سکتے ہیں. اور مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کی بات میں کہوں گا, ان کو تو ان کے اپنے لوگ جن کا وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ میں ان کا آگے سے امام ہوں, وہی ان پہ بلیو نہیں کرتے. تو مجھے اور آپ کو کیا پڑا ہوا ہے کہ ہم ان کی بات میں ذرا سا بھی اس کو اتنی امپورٹنس بھی دیں کہ ہم اس کو ذکر کریں. ان کی بات بالکل بے بنیاد ہے اور کوئی بھی اس میں حقیقت نہیں. ہاں, تھینک یو ویری مچ. ہمیں کوئکلی ٹائم کا بھی دیکھنا ہے, اور میں 5ویں اس میں جو خاص طور پہ 5ویں شاہد ہیں, اس کا جو شاہد ہیں یہاں پہ ان باتوں کے, اس وقت میں جب یسوع مسیح تھے وہاں پہ لکھا ہے کہ ان باتوں کے بعد یسوع نے پھر ان کو تبریاس کی جھیل پہ, اب یہ بہت بیچ میں دن گزر گئے اور شاگرد اب نیچرلی وہ مسیح نہیں ہیں اور وہ ان کے ساتھ نہیں ہیں, تو اپنے پیشے میں جو ماہی گیری کرتے تھے اس میں واپس جا چکے ہیں, اور وہ اپنے شاگردوں پر ظاہر ہوا اور ظاہر کیا. اور یسوع نے ان سے کیا کہا تھا, لوکا 24 باب 50-51 آیت میں لکھا ہے, پھر وہ انہیں بیتنیہ کے سامنے یونا کی جھیل میں 21 باب میں پہلی آیت میں, ان باتوں کے بعد یسوع نے پھر آ کر ان کو تبریاس کی جھیل کے کنارے شاگردوں پر ظاہر کیا, اور اس طرح ظاہر کیا یعنی کہ وہ ان پر ظاہر ہوا, ان کو بتایا, اور پھر ان کو ایک جو ہے ان کو کہتا ہے کہ آپ جال کو گہرے میں ڈالو. یہ وہ ساری سٹوری ہے, اور وہ لکھا ہے کہ اتنی زیادہ مچھلیاں پکڑ لائے. تو یہ وہ واقعہ تھا, بیسیکلی ہم واقعہ کو بیان کر رہے ہیں کہ جب وہ پھر 5ویں دفعہ ہے, اور پھر وہ 6ٹھی دفعہ وہ جگہ جب بیتنیہ کا جو میں ذکر کر رہا تھا, وہ جگہ ہے جہاں وہ لکھا ہے کہ وہ ان کو وہاں لے گئے. یہ جب ان کے آسمان پر اٹھائے جانے کی بات ہے, جو لوکا 24 باب 50-51 آیت میں, اور لکھا ہے کہ اپنے ہاتھ اٹھا کر ان کو برکت دی. دیکھیں بات یہاں پہ ہے کہ وہ جاتے جاتے بھی برکت دے کے جا رہے ہیں, اور یہاں پہ لوگوں نے, نبیوں نے کہہ دیا کہ ہمیں تو اپنا پتہ نہیں ہم کہاں جا رہے ہیں, ہمارے لیے دعا کرو, ہمارے اوپر درود بھیجو, ہمارے اوپر یہ کرو. یہ آپ کو جاننے کی ضرورت ہے, دنیا کو آج جاننے کی ضرورت ہے. یہ 6 لکھا ہے, جب وہ انہیں برکت دے رہا تھا تو ایسا ہوا کہ ان سے جدا ہو گیا اور آسمان پر اٹھا لیا گیا. اور وہاں پہ وہ واقعہ ہے کہ جب وہ فرشتے کہتے ہیں کہ جیسے تم نے ان کو جاتے دیکھا ہے ویسے ہی آتے دیکھو گے. یعنی پہ کوئی سیڑھی لگا کے وہ نہیں گئے تھے اوپر, کوئی سیڑھی لگے گی نہیں ان کے لیے. یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ وہ سیڑھی آئیں گے مہدی اور وہ لگائیں گے اور سارا کچھ, یہ کوئی ذکر نہیں ہے, اس کی کوئی بات نہیں ہے. اور یہاں پہ جو خاص بات ہے کہ یہ جو واقعہ میں نے بتایا نا فرشتوں کا, وہ اعمال پہلا باب اسی 10 آیت میں لکھا ہوا ہے. لیکن میں اس وقت بات خاص کہنا چاہتا ہوں کہ اسلام میں حدیث جو ہے وہ خاص طور پہ اس بات کو لکھتی ہے, کہتی ہے. صحیح مسلم میں 2937 حدیث کا نمبر ہے. انگلش میں یہ لکھی ہوئی تھی, بائی the one who is hands is my soul, the son of Mary will soon descend among you as a just judge. اور لکھا کہ he will break the cross, he will kill the pig and abolish the jizya and will kill the dajjal. یعنی کہ یسوع مسیح, یہ صحیح مسلم حدیث ہے یہ, اور یہ مستند حدیثوں میں اس کا تصور کیا جاتا ہے. اور لکھا ہے کہ وہ جو ہے مریم کا بیٹا مسیح کے تعلق سے لکھا ہے کہ وہ واپس آئے گا, اور وہی ہے جو ایک منصف جج کی طرح جو ہے دنیا کا انصاف کرے گا, فیصلہ کرے گا. اور لکھا ہے
کہ وہ جزیہ کو ختم کرے گا. جزیہ جو ایک رانگ فیکٹ ہے وہ اس کو ختم اس لیے کرے گا, کوئی غلط چیز تھی کہ وہ لگائی جاتی تھی جو غیر مسلم کے اوپر لگائی جاتی تھی. اور پھر وہ سب سے بڑی بات, وہ دجال کو جس کو ہم اینٹی کرائسٹ کہتے ہیں, مخالف مسیح کہتے ہیں, وہ اس کو مارے گا. تو جس نے سب کچھ اسے نہیں کرنا ہے تو پھر اس کے پیچھے کیوں نہیں چلتی دنیا؟ آپ اس پہ بات کریں. جی, ڈاکٹر صاحب میں اپنے آپ کو بالکل اسلام کے حوالے سے میں بہت زیادہ کمنٹ نہیں کرتا, کیونکہ میں اپنے آپ کو کوالیفائڈ نہیں انف سمجھتا اس بات بارے میں. لیکن یہ بات بالکل صحیح ہے کہ قرآن میں, میرا خیال ہے کہ قرآن مجید میں خود بھی ذکر جو ہے جناب مسیح کا, وہ جناب محمد سے زیادہ دفعہ ہے. بائی نیم جناب مسیح کا ذکر زیادہ ہے. اور کسی بھی اسکول آف تھاٹ کو لیا جائے اسلامک کو کہ وہ مرے یا نہیں مرے, اس بات پہ متفق ہے کہ وہ آسمان پر ہے اور وہ واپس آنے والے ہیں, which shows that he is alive and he is going to come back. مرنے کے بعد زندہ ہو گئے ہیں یا زندہ ہی اوپر چلے گئے ہیں, وہ واپس آئیں گے and he is going to sort everything out. So that definitely gives him a lot of standing. اور یہی ریزن ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ گلشن ایستھر جیسے واقعات, یا بلقیس شیخ جو تھیں وہ بھی مسلم تھیں, پاکستان سے دونوں خواتین تھیں. بلقیس شیخ تو میرا خیال ہے انٹیریئر منسٹر آف فیڈرل انٹیریئر منسٹر آف پاکستان کی مسز تھیں. تو وہ اتنے بڑے بڑے لوگ بھی مسیح کو جان کے اور ان کو جاننے کے بعد یہاں تک پہنچے. میں تو اسی لیے میں ان کی بات کرتے ہیں. میں جانتا ہوں الازہر یونیورسٹی جو سب سے بڑی یونیورسٹی ہے ہمارے مسلم بھائیوں کی, وہاں کے بڑے بڑے پروفیسرز, ایک نہیں کئی پروفیسر جو ہیں وہ مسیحیت میں آ گئے جب مسیحیت کی تحقیق کرتے کرتے ان کی جو ہے زندگیاں بدل گئی. اور میں ایک واقعہ وہی اسی طرح کا ایک اور بیان کرنا چاہتا ہوں. اور یہ شخص ابھی بھی میرے جو بھی دوست اس وقت دیکھ رہے ہیں, آپ اس کو گوگل کیجئے, آپ اس کو دیکھیے, آپ کو یہ پتہ لگے گا یہ شخص آج بھی زندہ ہے. لی سٹروبل یہ ایتھیسٹ تھا, خدا کو نہیں مانتا تھا. اور یہ شکاگو ٹریبیون بہت بڑا جو ہے یہ میگزین ہے شکاگو ٹریبیون, یہ اس کا رپورٹر تھا. اور یہ لاء اسکول کا گریجویٹ تھا, یہ لاء اسکول کا گریجویٹ تھا. اور اس نے اصل عقائد تک پہنچنے کے لیے کہ کیسے میں یہ جھوٹا ثابت کروں کہ مسیح کا جیتنا جھوٹا تھا, وہ نہ صلیب پہ چڑھائے گئے نہ آسمان پر اٹھائے گئے. اور وہ یروشلم چلا گیا, تحقیق کرتا رہا کئی مہینے, 5000 سے زیادہ نسخوں کا اس نے جو ہے پرانے نسخے جہاں جہاں اس کو ملے اس نے مطالعہ کیا. اور جب یہ وہ سب کچھ تحقیق کر رہا تھا تو خود مسیحی ہو گیا, وہ مسیح کا پیروکار بن گیا, کیونکہ اس نے حقیقت جان لی, حقیقت دیکھ لی. اور پھر اس کا بڑا بیسٹ سیلر ناول جو تھا دا کیس آف فار کرائسٹ کے نام سے یہ جو ناول ہے یہ بڑا ہٹ ہوا, بڑا بیسٹ سیلر ہوا, یہ اس نے لکھ دیا. اور اس کے بعد اسی جو ناول کے اوپر ایک فلم بنی ہے, یوٹیوب پہ موجود ہے, دا کیس فار کرائسٹ. اور یہ 2017 میں جو 7 اپریل کو یہ جو ہے یہ ریلیز ہوئی تھی یہ فلم, اور آپ اس فلم کو بھی دیکھ سکتے ہیں. اور وہ اس فلم کے اندر مسیح کی مصلوبیت, مسیح کے جی اٹھنے, مسیح کے خدا کا بیٹا ہونے کی تحقیق کے بعد تصدیق کرتا ہے اور شواہد کے ساتھ اس کو بیان کرتا ہے. اور اس میں خاص طور پہ اگر آپ دیکھیں, اس کے بعد آپ اس پہ بات کیجیے گا, لبرٹی یونیورسٹی اس وقت امریکہ کی بہت بڑی یونیورسٹی ہے, اور اس یونیورسٹی کے پروفیسر نے اساتذہ نے ایک مشترکہ بیان دیا تھا, اور اس میں لکھا تھا کہ we affirm that Bible, both Old and New Testament, though written through men, was supernaturally inspired by God, so that all its words are written true revelation of God, and it is therefore inerrant in original and authoritative matter. یعنی کہ یہ جو ہے بائبل پرانا اور نیا عہد نامہ جو ہے یہ خدا نے لوگوں سے لکھایا اپنے پاک روح کے وسیلہ سے, اور یہ جو ہے سچ ہے, اور یہ خدا کا مکاشفہ ہے جو سچ ہے, اور غلطیوں سے پاک ہے. اس میں لکھا ہے انرنٹ, غلطیوں سے پاک ہے, اور اوریجنل ہے, اور اتھارٹیٹیو اختیار رکھتا ہے اپنے اندر.
और यही वो कलाम है जिसकी खुशखबरी हम आपको देते हैं। और ये कलाम बाइबल मुकद्दस आपकी ज़िंदगियों को, दुनिया की ज़िंदगियों को आज तक बदलता आया है, उनकी राहों को बदल देता है। आप अपना इस पे ज़रूर तबसरा कीजिएगा क्योंकि हमारे पास आखिरी मिनट रह गए हैं। वाइंड अप आप कर दीजिए। जी डॉक्टर साहब, ये बड़ी सही बात की है, इस पे बहुत से स्कॉलर्स ने काम किया हुआ है। मैंने भी अदना सी कोशिश की है जिसमें मैंने ये दावा किया है कि आप साइंटिफिकली प्रूव कर सकते हैं, मैथमेटिकली एंड स्टैटिस्टिकली प्रूव कर सकते हैं कि बाइबल एक इल्हामी किताब है, इसमें कोई गलती नहीं है, जिसके ऊपर बहुत बहुत बड़े लोगों ने, जैसे फॉर द लाइक्स ऑफ डॉक्टर आइवन पनीन, उन्होंने काम किया है। उन्होंने ये साबित किया है कि आज का मौजूदा दौर का सुपर कंप्यूटर भी वो स्क्रिप्ट नहीं लिख सकता जो स्क्रिप्ट उस दौर में जनाब मत्ती ने या उनके हवारियों ने या अनाजील में या इवन के पैदाइश की किताब में जो बातें, जो राज छुपा दिए गए हैं, वो लिखा गया है। सो ये कलाम बिल्कुल दुरुस्त है, इस कलाम में कोई गलती नहीं है। और मैं आपसे कहूँगा कि अगर आपको कोई शक है, ये किताब आपके पास है, रीड, अगर आपको लगता है ये किताब बदल गई है, आप इसको पढ़ के देखें और ये आपको बदल देगी। ये दावा है, आप इसको ज़रूर पढ़ें। लेकिन अगर आपने कभी इसको पढ़ा नहीं तो आपके पास कोई इखलाकी जवाज़ नहीं है कि आप इस किताब को गलत कहें। सो इसको गलत कहने के लिए ही बेशक पढ़ें, लेकिन इस किताब को पढ़ें, इसको पढ़ के देखें, अनाजील से शुरू करके देख रहे हैं, जनाब मसीह की ज़िंदगी के बारे में पढ़ के देखें, आपको पता चलेगा कि ये किताब क्या कहती है। सो मैं आई वुड लाइक टू इनकरेज, मैं अपने दोस्तों से, मुसलमान दोस्तों या कोई भी है किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस किताब को लीजिए। अगर आपको किताब चाहिए आप हमारे चैनल से रब्ता कर सकते हैं एंड वी विल मेक श्योर कि आपको किताब की जिल्द जो है आपकी ज़ुबान में मुहैया की जाए, और ये किताब आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। This could be the best book you'll ever read. बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच वेजर सैमसन सैमुअल, आपको खुदावंद बड़ी बरकत दे। और नाजरीन, मैं आपको बताता चलूँ कि दुनिया में बहुत से और लोगों ने इसके ऊपर तहकीक की है। उस वक्त के यहूदी बहुत बड़े तारीख़दान जो थे और यहूदियत के ऊपर लिखने वाले हिस्टोरियन जो थे, फ्लेवियस जोसेफस ने उस वक्त की उस हिस्ट्री में ये मौजूद है, लिखा हुआ मौजूद है कि हाँ, एक शख्स पैदा हुआ था जिसने अपने आप को मसीहा डिक्लेयर किया, और वो शख्स जो था उसने यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले से बपतिस्मा भी लिया, और वो बड़े बड़े मोजात दिखाता रहा। और उन्होंने ये भी लिखा है कि वो मुर्दों तक उसने ज़िंदा किया, और ये भी उन्होंने लिखा है कि उसने अपने आप को जब मसीहा डिक्लेयर किया तो उस वक्त की हुकूमत ने और जो काहिनों ने मिल के उसे मसलूब कर दिया, और उसकी मसलूबियत का वो दावा प्रूव करते हैं, वो लिखते हैं, दावा पूरा करते हैं कि मसलूबियत का दावा जो है वो सच्चा है। और ये भी लिखते हैं कि मसीह के ताल्लुक से उनके साथ साथ कर्नेलियस टैकेटिस हैं जो और उस वक्त के जो है हिस्टोरियन है, ये दोनों मिलकर इस बात की तायीद करते हैं। और सबसे बड़ी जो बात यहाँ पे लिखी है, पहला करंथियों उसका 15 बाब उसकी 3 से 8 आयत तक, चुनाचे मैं उन सबसे पहले तुमको यही बात पहुँचा दी जो मुझे पहुँची थी कि मसीह किताब मुक़द्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ और दफन हुआ, और तीसरे दिन किताब मुक़द्दस के मुताबिक जी उठा। और कैफा को, जिसको हम पतरस भी कहते हैं, और उसके बाद उन 12 को दिखाई दिया, फिर 500 से ज़्यादा भाइयों को एक साथ दिखाई दिया, जिनमें से बेशतर अब तक मौजूद हैं और बाज़ सो भी गए। और फिर याकूब को दिखाई दिया, और फिर सब रसूलों को। ये इंजील मुक़द्दस में ये बातें लिख दी गई हैं और ये आपके लिए हैं। हमारे पास एक और सवाल भी है हमारे भाई पास्टर योएल रॉबर्ट का, हम नेक्स्ट टाइम इस सवाल को लेंगे आपके, आज हमारे पास टाइम नहीं है। लेकिन नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि मसीह का जी उठना ये एक हकीकत थी, हकीकत है और हकीकत रहेगी, क्योंकि मसीह दुनिया की निजात के लिए, मेरे और आपकी निजात के लिए क्यों मसीह आए और क्यों मसीह मसलूब हुए। आज बहुतों का ये सवाल है, क्यों वो सलीब पे उन्होंने जान दी। आज बहुतों का ये सवाल है, वो कफ़ारा ही देना था उन्होंने, और कफ़ारा उन्होंने ईद फसा पे जब यहूदी कुर्बानियाँ गुजारते थे, उन्होंने वो कुर्बानी सलीब पे अपने आप को दे के, क्योंकि सलीब एक उस
वक्त के लिए लानत का निशान थी, लेकिन उन्होंने उसे इज्जत का निशान बना दिया। आज दुनिया में लोग चाहे मसीह को मानते हो या ना मानते हो, अपने गलों में मैं देखता हूं कि बहुत सी ख़वातीन सलीब पहने होती हैं, उनके कानों की बालियों में सलीब होती है। ये वो इज्जत का मकाम है जो मसीह ने सलीब को दे दिया, और वो आपको भी उस इज्जत के मकाम तक लेके जाना चाहता है। लेकिन क्या आप उस इज्जत के मकाम पर जाने के लिए तैयार हैं? क्या आप मसीह को अपने शख्सी निजात दहिंदा कबूल करके उसको खुदा का बर्रा मानते हुए कि मेरे और आपके गुनाहों के लिए आया? क्या आप इसको मानने के लिए तैयार हैं? और अगर आप तैयार हैं तो वो भी आपको अपनी जो है अपने साथ हमेशा की ज़िंदगी में शामिल करने के तैयार है, आपको अपना बेटा और बेटी बना देने के लिए तैयार है। लेकिन बात आपके फ़ैसले की है। क्या आप आज फैसला करना चाहते हैं कि आप ज़िंदा मसीह को पीछे चलेंगे या मुर्दों के पीछे चलेंगे? खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे और आपकी रहनुमाई फरमाए। आमीन।